بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا جد الحسن والحسین۔ میرے دوستوں، ہم اہل بیت کے فضائل کو بیان کرنے کے لیے آج ہم نے نشست کا انعقاد کیا، اللہ تعالی ہماری اس نشست کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میرے دوستوں، جب ہم اہل بیت کہتے ہیں تو اس سے مراد کون ہوتا ہے؟ جب ہم اہل بیت کہتے ہیں تو اس سے مراد کون ہوتا ہے؟ اس کو یوں سمجھیے، جب بھی ہم اہل بیت کہیں گے تو جمہور علماء اہل سنت کے نزدیک اہل بیت سے مراد امہات المومنین ہے۔ کون بولیے؟ امہات المومنین۔ پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بعد کون بولیے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ پھر اس کے بعد حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، ان کو اہل بیت کہا جاتا ہے۔ ان کو کہا کیا کہا جاتا ہے بولیے؟ سمجھ آئے گی گفتگو کو کیا کہا جاتا ہے؟ اہل بیت۔ یا اس کو یوں سمجھیے میرے دوستوں، بلکہ تمام بنی ہاشم کو اہل بیت کہا جاتا ہے۔